तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम आपको दिखाएंगे कि कैसे गलतियाँ जो होती हैं एक किताब से दूसरी किताब में नकल होते हुए चली जाती हैं और फिर इसी तरीके से वो ज़माना दर ज़माना किताब दर किताब वो नकल होती ही चली जाती हैं। अगर उसूल नहीं सीखे हुए होते और अच्छा मुताला नहीं होता तो फिर वो गलती करने वाला जो है उसको नकल करता ही रहता है और कितने हज़ार लोगों के गलों में वो गलतियाँ चली जाती हैं या फिर उनके इलाज के तौर पर उनको पिला दी जाती हैं, दे दी जाती हैं और फिर जब उनको फ़ायदा नहीं होता तो इधर से जो है उल्टे सीधी तफसीर और तकरीर और ना जाने क्या क्या तावीलात वो कर के मरीज़ों को जो है एतमाद ख़त्म किया जाता है। ये एक मुस्तकिल फ़न है और ये अपना एक असर रखता है अगर इसको इस फ़न के तरीके से किया जाए, उसूल और क़वाइद जान कर किया जाए। आज हम आपके सामने देखिए पेश कर रहे हैं। असल में ये किताबें जो हैं आपके सामने जो पेश कर रहे हैं ये मशहूर किताब है। आम तौर पर मस्जिदों के इमामों के पास ये बहुत किताब रहती है, शम्अ शबिस्तान रज़ा। ये सूफ़ी इकबाल साहब की किताब है। और एक किताब ये है नक्श सुलेमानी। इसको भी बहुत लोग इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो किसी भी मकतब फ़िक्र से हों, लेकिन इसके अंदर जो अक़ीदे के तौर पर गलतियाँ हैं वो अपनी जगह हैं। अभी हमने उसको तो सामने यानी पेश किया ही नहीं है, वो भी गलतियाँ हैं, लेकिन इसके अलावा जो फ़न अमलियात और नक्श नवेसी के एतबार से जो गलतियाँ हैं और जो कॉपी एक दूसरे का किया गया है वो हम आपको बता रहे हैं। क्योंकि ये किताब ये वाली शम्अ शबिस्तान रज़ा ये बाद की किताब है, ये पहली किताब है तावीज़ात सुलेमानी। इसमें 4 हिस्से हैं, यानी नक्श सुलेमानी के अंदर ये तावीज़ात सुलेमानी हम आपके सामने पेश कर रहे हैं। आप इसके अंदर देख सकते हैं यहाँ स्क्रीन पर, ये देखिए ये सूरह नास है और वास्ते दफ़े होने सहर के सूरह नास 100 बार पढ़ें और नक्श लिखकर अपने पास रखें। नक्श ये है, ये देखिए यहाँ मुरब्बे का नक्श इन्होंने दिया है। ये जो हमने निशानात लगाए हुए हैं ये इन्होंने यहाँ गलती की है, चाल में गलती है भरने में। सही वीडियो हमारी मौजूद है इसके ऊपर, उसे देख सकते हैं जो सही नक्श इसका जानना चाहे। इन्होंने जो यहाँ लिखा है वही हूबहू इन्होंने लिखा है, लेकिन नक्श की चाल इन्होंने सही भरी है अपनी, क्योंकि इनके पास शायद हो सकता है नक्श सुलेमानी का कोई कदीम नुस्खा हो पुराना, उससे देखा हो, लेकिन मैं मज़मून बताना चाह रहा हूँ वो बिल्कुल कॉपी हुआ है। देखिए वास्ते दफ़े हुए होने सहर के सूरह नास 100 बार पढ़ें और नक्श लिखकर अपने पास रखें। बस इन्होंने आगे जो इजाफ़ा किया है वो ये किया है कि नक्श के कुल आदाद यहाँ दे दिए। कुल आदाद निकालना क्योंकि आसान होता है, एक ज़िला जोड़ेंगे तो आपके सामने कुल आदाद बाहर आ जाएंगे। तो ये देखिए मज़मून जो है वो बिल्कुल कॉपी है, बल्कि एक लफ्ज़ भी आगे पीछे नहीं कर रखा है। आप यहाँ देखेंगे ये रहा। इसके ऊपर की सूरत में आप देखें सूरह फलक में वास्ते दफ़े होने सहर के 100 बार पढ़ें और नक्श लिखकर अपने पास रखें और घोल कर पिएँ। नक्श ये है, ये निशान दे रखा है इन्होंने और नक्श में ये गलतियाँ हैं। आप देख सकते हैं कि नक्श में कितनी गलतियाँ हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 गलतियाँ, 16 खाने होते हैं। तो खैर वो एक अपनी जगह है। आप देखें इन्होंने क्या दिया है, ये सूरह फलक वास्ते दफ़े होने सहर के 100 बार पढ़ें और नक्श लिखकर अपने पास रखें और घोल कर पिएँ। बिल्कुल हुबहू मज़मून को जैसे उठाकर कॉपी कर दिया गया हो। और इसी तरह ये मुरब्बे का नक्श है, इसमें भी मुरब्बे का नक्श है, इन्होंने भी दिया है। इसके ऊपर जाएंगे आप, सूरह इखलास है ये, खवास सूरह इखलास वास्ते रफ़े हाजत के सूरह इखलास 1000 बार पढ़ें। हालांकि ये 1000 2 मरतबा पढ़ी जाती है, लेकिन इन्होंने नकल करने के चक्कर में 1000 ही लिखा है। तरीक़ा दावत सूरह इखलास माँ मोक्किल के ये है कि अव्वल तर्क हैवानात करे और रोज़ा रखे और हर रोज़ 6000 बार 15 रोज़ तक इस तरह पढ़े। ये आगे इन्होंने अज़ीमत दे दी है। देखिए ये जो अज़ीमत है यहाँ इसमें गलती है और भी जगह गलती है, इसमें भी है तो इसमें भी है। देखिए अभी आपके सामने पेश करते हैं। सही अज़ीमत क्या है वो हम आपको जो है यहाँ नहीं बता सकते, क्योंकि यहाँ इस वक्त जो काम है वो सिर्फ ये बताना है कि कैसे इन्होंने नकल की है एक दूसरे की। देखिए खवास सूरह इखलास वास्ते दफ़े रफ़े हाजात के
سورہ اخلاص 1000 بار پڑھیں۔ طریقہ دعوت سورہ اخلاص میں موکل کے یہ ہے کہ اول ترک حیوانات کرے اور روزہ رکھے، وہی ہر روز 6000 بار 12 روز تک اس طرح پڑھے۔ انہوں نے اس میں 12 کیا ہے، اس میں 15، 3 دن کا فرق آ گیا ہے یہاں، لیکن یہ جو عظمت ہے آپ دیکھ رہے ہیں اس کے اندر بالکل ہو کاپی ہوئی ہے، طریقہ ہو کاپی ہوا ہے، اور اوپر کی صورت اس میں یہ نقش غلط بنا ہوا ہے۔ یہ سورہ اخلاص کا یہ جو انہوں نے نقش دیا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ غلط ہے، چال انہوں نے صحیح بھر رکھی ہے۔ دیکھو یہاں تک کہ اگر یہاں سورہ اخلاص کا نقش مثلث آیا ہے تو اس میں بھی مثلث ہی دیا ہے، یہ دیکھیے، اور اوپر کا جو یہ نقش ہے خواص سورہ تبت یدا، تو یہ یہاں مثلث ہے تو یہاں بھی مثلث ہے، اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ والا نقش جو ہے وہ تبت یدا کا ہے، یہ دیکھیے نشان آ رہا ہے لگا ہوا، یہ دیکھ رہے ہیں نا آپ، سورہ اخلاص کا نیچے والا ہے۔ اور آپ عبارت دیکھیں گے بالکل ہو ہے، واسطے تدبیر ظالم، دیکھیے واسطے نظر آ رہا ہوگا، یہ دیکھیے واسطے تدبیر ظالم، میں تھوڑا اوپر کر دوں تاکہ دونوں عبارتیں آپ کو ایک ساتھ بالکل نظر آئیں۔ تدبیر ظالم کہ سورہ تبت یدا کو 3000 بار پڑھیں، یہ بہت باریک لکھا ہوا ہے، دیکھیے سورہ تبت یدا کو 3000 بار پڑھیں اور نقش لکھ کر اپنے پاس رکھیں، نقش یہ ہے، اور نقش لکھ کر اپنے پاس رکھیں، اس کے کل اعداد دے دیے انہوں نے، نقش یہ ہے، یہاں انہوں نے نقش یہ دیا ہے نیچے مثلث کا، تو یہاں بھی نقش مثلث ہی کا ہے۔ اوپر والا نقش جو سورہ نصر کا ہے وہ مربع ہے، تو اس میں بھی مربع ہے، اور جو مضمون ہے ہو بہو آپ دیکھیں گے وہ کاپی ہوا ہے، یہ دیکھیے، اس کو آپ پڑھ سکتے ہیں، یہ دیکھیے انہوں نے فرق اتنا کیا ہے کہ اس کو اس کمپوزنگ میں کر دیا، یہاں یہ نقش اسی طرح ہے، یعنی لفظی جو ہے وہ نقش ہے تو یہاں بھی لفظی نقش ہے۔ آگے آپ چلیں گے اس کتاب میں اسی طریقے سے، دیکھیے میں آپ کو دکھاتا ہوں، سورہ کافرون واسطے دفع ہونے بلیات کے اس صورت کو 100 بار پڑھیں اور نقش لکھ کر اپنے پاس رکھیں، یہ دیکھیے نقش یہ ہے، آگے مثلث دیا ہے انہوں نے، یہ نقش سورہ کافرون آپ دیکھیے، وہی انہوں نے جمیع بلیات کے اس صورت کو 100 بار پڑھیں اور نقش اس کا لکھ کر اپنے پاس رکھیں، یہ رہا، ہو بہو بالکل مضمون ہے۔ اسی طریقے سے آپ اور اوپر جائیں گے تو اوپر بھی آپ کو یہی نظر آئے گا، کافرون میں بھی، کوثر میں آپ دیکھیں گے تو بھی یہی سورہ کافرون میں دکھایا، اب کوثر کا دیکھیے آپ، یہ اور یہ اس میں مضمون دیکھ لیں آپ، یہ رہا سورہ کوثر، یہ نقش غلط ہے یہاں جو میں نے نشان لگائے ہوئے ہیں، اوپر سورہ ماعون کا ہے اور یہ عبارت ہے، یہ نقش سلیمانی میں ہے، اور آپ اس میں دیکھیں گے یہ دیکھیے بالکل ہو بہو مضمون کاپی ہوا ہے۔ اب سورہ قریش پر جائیں گے تو یہاں بھی دیکھیے، یہاں تک کہ بات لکھ دی کہ یہ دیکھیے سورہ قریش میں ایک چیز آپ کو میں دکھاتا ہوں، یہ انہوں نے لکھا ہے یہاں، مؤلف کے پیران طریقت نے فرمایا ہے کہ واسطے دفع ہونے شر اعداء کے، یعنی تمام جو دشمنوں کی طرف سے جو جمی اعداد جتنے بھی یعنی دشمن ہیں ان کا جو شر ہے ان کے کو دور کرنے کے لیے یہ انہوں نے ایک اپنے پیر طریقت کی طرف جو ہے حوالہ کرتے ہوئے عمل لکھا ہے، تو انہوں نے بھی اس کو کاپی کر دیا اٹھا کر، دیکھیے یہ ہے مؤلف کے پیران طریقت نے فرمایا ہے، آگے پھر وہی ہو بہو مضمون ہے۔ اسی طریقے سے سورہ فیل آپ دیکھیں گے اوپر تک جتنی صورتیں قرآن کی اس کے اندر دکھائی گئی ہیں، بتائی گئی ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ نقش جو قرآن کی صورتوں کے ہیں وہ نہ اس میں صحیح ہیں اور نہ نقش سلیمانی میں صحیح ہیں،
اس کی دلیل کیا ہے کہ اس میں نقش صحیح نہیں ہے؟ اس کی دلیل یہ ہے کہ ہم نے قرآنی صورتوں کے اعداد نکالے ہیں، اور اعداد نکال کر ایک ایک کلمے کے الگ الگ وہ پھر پیش کیے ہیں۔ آپ کو میں دکھا دیتا ہوں، ایک میرے پاس لیٹر یہاں رکھا ہوا ہے، دیکھیے اس طریقے سے ہم نے الگ الگ جملوں کے جو ہے یعنی کلموں کے اعداد نکال کر اور پھر اس کے نقش پیش کیے ہیں۔ آپ قرآنی جو آیات کے نقش کی ہماری پلے لسٹ ہے اس میں دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ پوری کتاب میں جتنے بھی نقش قرآن کی صورتوں کے بنے ہوئے ہیں وہ صحیح نہیں ہیں، یعنی اللہ ماشاء اللہ جیسے سورہ اخلاص ہے اس کے 1002 عدد نکلے ہیں، اور مثلث کا نقش انہوں نے دیا ہے، اس میں بھی غلطی ہے کیونکہ چھوٹی سی صورت ہے، دیکھ سکتے ہیں یہ۔ تو سب یہ نقش جو ہیں چال کے اعتبار سے بھی غلط بھرے ہوئے ہیں اس میں، تو نقش سلیمانی میں، اور اعداد کے اعتبار سے بھی غلط ہیں اس کے اندر۔ تو لہٰذا یہ دونوں ہی کتابیں اگر آپ اس طور پر استعمال کرتے ہیں کہ قرآن کے جو صورتیں ہیں اس کو آپ نقش بنا کر دیتے ہیں لوگوں کو، تو اس کو نہ استعمال کریں۔ اس کی جگہ آپ چھوٹی صورتیں استعمال کریں جو خود سے اعداد نکالے گئے ہیں یا ہم نے اعداد نکال کر بھیجے ہیں، دکھائے ہیں، آپ کے سامنے پیش کیے ہیں دلیل کے طور پر، اس کو استعمال کریں۔ اور ان ویڈیو کو جتنا زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اتنا آپ لوگوں کا بھی فائدہ کریں گے، اپنا بھی فائدہ کریں گے۔ یہ نہیں کہ بھئی یہ کتاب ہماری ہے یا فلاں کی ہے، یہ بالکل تعصب سے بری ہو کر، کیونکہ صحیح بات منظر عام لانا سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم اس کو صحیح بات کو آگے لائیں اور جو غلطیاں ہیں اس کو جو ہے پیچھے کریں۔ تو اس کام میں ہماری مدد کریں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اگر آپ کو میری بات سمجھ میں آئی ہو اور صحیح لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں۔